اور اس میں اگر آپ درود شریف پڑھیں گے کثرت سے تو انشاءاللہ تعالیٰ عزوجل پورا سال آپ کا اچھا گزرے گا. اور درود شریف ایک ایسی عبادت ہے جو کہ کبھی رد نہیں ہوتی, تو آئیے میرے ساتھ درود شریف پڑھیے اور کوشش کیجیے کہ درود شریف لکھ کر آپ کمنٹ میں ڈن بھی کر دیجیے, تاکہ ایک لکھا ہوا درود شریف آپ کے لیے اور آپ کے آنے والی نسلوں کے لیے صدقہ جاریہ ہو. اللہم صلی علی محمد و آل محمد, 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 اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد, اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد, اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد, اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد, اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد, اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد. اگر آپ نے اب تک درود شریف نہیں پڑھا تو آئیے میرے ساتھ درود شریف کا ورد کیجئے. اگر آپ گاڑی چلا رہے ہیں یا آفس میں ہیں اور آپ لائیو ویڈیو دیکھ رہے ہیں یا گھر پہ ہیں, تو آئیے میرے ساتھ ایک بار درود شریف پڑھ کر لائک کر دیجئے اور کمنٹ میں ڈن کر دیجئے اور اس ویڈیو کو شیئر کر دیجئے, تاکہ آپ کے لیے اس کا جاریہ بھی ہو اور آپ کی جو ہے حاضری لگ چکی ہو. آئیے میرے ساتھ درود شریف پڑھیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد, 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 اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اگر آپ نے میرا ساتھ اب تک درود شریف نہیں پڑھا تو آئیے میرے ساتھ درود شریف پڑھیے. میں نے ایک پول کریٹ کیا ہے جس میں درود شریف لکھا ہوا ہے اور اس میں آپ کو بتانا ہے کہ آپ نے درود شریف پڑھ لیا ہے, اور آپ پڑھ لیا پہ کلک کر لیں تاکہ آپ کی حاضری یہاں لگ جائے. اور میرے ساتھ درود شریف بھی پڑھیے آپ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد, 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 اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد, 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 اللہم صلی علی